أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला की तौफीक और अल्लाह ताला के फजल और एहसान के साथ आज हम अरबाईन नबवी के सिलसिले में अगली हदीस की क्लास में मौजूद हैं, हाजिर हैं। आज इंशाअल्लाह ताला बिइज़्निल्लाह हदीस नंबर 12 को देखेंगे और इसके बारे में ये सबसे पहले बता दूं कि ये हदीस हसन है। हदीस के दर्जात होते हैं, एक सही होगी, एक हसन के दर्जे पर होगी, किसी को ज़ईफ कहते हैं, किसी को मौदू कहते हैं, जो मन घड़त होती है। और ज़ईफ वो होती है जो मन घड़त नहीं होती, झूठी नहीं होती, लेकिन उसमें जो इनका पैटर्न है ना, इनका तरीक़ाकार है हदीस को कलेक्ट करने का, रिसर्च करने का, वो उसमें कहीं कमी होती है, जिसकी वजह से वो ज़ईफ रह जाती थी। बाज़ दफ़ा उसके कुछ साल बाद फिर दोबारा रिसर्च होती थी, तो ज़ईफ वाली ऊपर चढ़ जाती थी और हसन के दर्जे पे पहुँच जाती थी। और हसन का दूसरा दर्जा होता है, सबसे पहला दर्जा सही का, जो हर लिहाज से उसमें कोई कमी नहीं है। उसकी ये जो ऊपर सनद होती है, किसने किससे सुना, उसमें जितनी शराइत है वो हदीस उस पर भी पूरा उतरती है। मतन के लिहाज से भी कोई कमी बेशी नहीं, तसल्ली यकीन कि यही है, और वो उसमें भी कोई कमी बेशी नहीं, तो वो सही होगी। और जहाँ किसी एक डिपार्टमेंट में कोई छोटा सा कहीं कोई इशू हो, कमी बेशी, उसे हसन कहते हैं। जहाँ जरा ज्यादा होगा उसे फिर ज़ईफ। और मौजू तो काउंट ही नहीं होती। तो मन घड़त लोगों ने अपने जाती मुफाद के लिए, बास फिरकों ने दूसरे फिरके को नीचा दिखाने के लिए अपनी पसंद से कि ये देखो हदीस में हमारे फिरके की बात की गई है कि ये इस तरह से करना चाहिए, इंसान गुस्से में, हसद में, नफरत में किसी भी हद तक गिर सकता है। हदीस के साथ, पुरानी आयात के साथ कभी भी इस तरह का हमें मजाक और खिलवाड़ नहीं करना चाहिए। अच्छा, तो ये जी हसन है, इसे तिरमिज़ी वगैरह ने रिवायत किया है और ये इमाम नबवी ने इसे सिलेक्ट किया अपनी बुक के लिए, अपने तौर पे भी जो रिसर्च की, इस पे वर्क किया, इसकी शरह, जिस तरह भी जो भी उनका हिसाब किताब था। इस हदीस में आप, मैं कहती हूँ ये चंद अल्फाज पे मुश्तमिल है, लेकिन ये इतनी खूबसूरत हदीस, जैसे कि हर हदीस ही खूबसूरत होती है, लेकिन अगर कोई इंसान इस छोटे से चंद अल्फाज को समझ ले, आपकी जिंदगी वाकई बदल जाएगी। आप एक मुख्तलिफ शख्स नजर आएंगे। जो मोमिन होता है ना, वो उसकी एक शान होती है, एक ग्रेस होती है, उसका एक कैरेक्टर होता है, किरदार होता है। वो जब बात करता है तो ऐसी बात करता है जो सच्ची हो, हक हो, और बात करने का तरीका भी बहुत जबरदस्त, लोगों से डील करने का तरीका बहुत जबरदस्त। वो बिला जरूरत फजूल बातें नहीं करेगा। आप खुद भी देखिए, कोई शख्स अगर कुरान मजीद से जुड़ा है, कोई भी उस्ताद पढ़ाते हुए या इसके अलावा भी पढ़ाते हुए क्लास के बाद भी गॉसिप चल रही हैं, लंबी कोई बात अगर कर रहा है, मैं सिर्फ समझाने के लिए बता रही, ऐसे वैसे करते नहीं है जो कुरान मजीद से जुड़े हुए होते हैं, तो आपको बहुत अजीब लगेगा अगर वो कोई और तरह की बातें और लंबी लंबी कॉल्स और गॉसिप और टाइम्स आया, कभी किसी फंक्शन में पाए जा रहे हैं, कभी किसी इवेंट पे मिल रहे हैं जी कि मैं दीन और दुनिया को दोनों को बराबर लेकर चलता हूँ और मैं दुनिया भी इंजॉय करता हूँ, ये भी जरूरी है। वहां पे मखलूत कॉम्बिनेशन में वो जो फंक्शन हो रहा है, तो उसमें वो साहब अगर ये कहते नजर आए कि नहीं, इस्लाम बिल्कुल ऐसा नहीं है कि बहुत हम एक्सट्रीमिस्ट हैं, हम लिबरल हैं, हम ये भी करेंगे, इन बहन भाइयों का भी ख्याल करेंगे, इनका भी दिल है, इन्होंने भी बुलाया है तो मैं इधर भी हाजिर हूँ, ऐसा नहीं होता है और होना भी नहीं चाहिए। जो अहलुल कुरान होते हैं, कुरान वाले, वो डिफरेंट होते हैं आम लोगों से। उनकी शख्सियत डिफरेंट होती है, उनको देखने से ही अल्लाह ताला याद आते हैं। फिर उनकी बात डिफरेंट होती है, उनका अमल डिफरेंट होता है। वो गैर जरूरी बातें नहीं करेंगे, वो गैर जरूरी चीजों पे वक्त नहीं लगाएंगे। तो ये हदीस हमें आज सिखाएगी। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि इंसान है क्या। इंसान को, इसकी बहुत तरह की डेफिनेशन है, इसकी एक डेफिनेशन याद रखिए। इंसान वक्त के कॉम्बिनेशन का नाम है, इनके एक लिमिटेड वक्त का नाम है। कोई इंसान 70 साल का नाम है, कोई 60 साल के वक्त का नाम है,
تو انسان کی زندگی میں جو سب سے اہم چیز ہے وہ وقت ہے. جو انسان جتنا سمجھدار ہوتا ہے وہ اپنے وقت کا اتنا صحیح استعمال کرتا ہے. وہ اس چیز کو وقت دے گا جس کا اسے کم از کم دنیاوی فائدہ تو ہو. پھر اسٹیپ بائی اسٹیپ قرآن مجید سے جڑنے کے بعد آپ کا دل چاہے گا کہ میں وہ کام کروں جس کا مجھے آخرت میں فائدہ ہو، جس سے میرے اللہ تعالیٰ راضی ہو. تو یہ آپ کا اسٹیپ بائی اسٹیپ یہ سوچ بدلتی جائے گی. تو پھر جب ہم اللہ تعالیٰ سے محبت کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ، ہم اللہ تعالیٰ کو خوش کرنے کے لیے، راضی کرنے کے لیے اپنی زندگی کو با مقصد بنائیں گے. تو ہم با مقصد چیزوں کو سوچیں گے، ان کو ڈسکس کریں گے، ان پر عمل کریں گے، ان پر کام کرتے نظر آئیں گے. بے معنی چیزیں خود ہی ہماری زندگی سے نکلنے لگیں گی. کیونکہ یہ نہیں ہو سکتا ایک وقت میں کوئی بہت با مقصد کام بھی کر رہا ہے اور ساتھ کوئی اس طرح کا کام بھی ہو رہا ہے. اس کی کوئی مثال میں سن رہی تھی، جیسے ایک گھر ہے، کسی نے نیا گھر بنایا، اس میں دنیا کی بہترین طریقے سے اسے ڈیکوریٹ کیا گیا، لیٹسٹ چیزیں وہاں پہ لگائی گئی، رکھی گئی، اور بیچ میں چند اگر ٹوٹی پھوٹی چیزیں وہاں پہ رکھ دی جائیں، کوئی ایسا کرے گا؟ اور کیا دیکھنے والے کو وہ اچھی لگیں گی وہاں پر پڑی ہوئی؟ تو یہی حال ہوتا ہے انسان کا، ایک عام انسان بھی اور قرآن سے جڑا ہوا بھی. اور میں عام انسان کی بھی ابھی بات کر رہی ہوں کہ وہ بھی اگر اچھی گفتگو کرتا ہے، اچھی باتوں پر اور اچھے کاموں پر وقت لگاتا ہے، تو وہ آپ کو باقی لوگوں سے ڈفرنٹ نظر آئے گا. اس کی شخصیت، اس کی بات میں اثر ہوگا، وزن ہوگا، روب ہوگا. جو بے معنی بات کرتے ہیں، بے معنی کام کرتے ہیں. اچھا پھر یہاں پہ ایک اور چیز سمجھ لیجیے، کرنے کے کام. اگر میں سمپل دو چیزوں میں ڈیوائڈ کروں تو کچھ کام ہیں جنہیں کرنا چاہیے اور کچھ کام ہیں جنہیں نہیں کرنا چاہیے. ٹھیک ہے، سمپل. کرنا کنہیں چاہیے؟ جو فرائض ہیں، عبادات ہیں، وہ کرنی چاہیے. کیا نہیں کرنا چاہیے؟ اس میں ٹاپ پہ تو یہ ہے کہ حرام کام نہیں کرنے چاہیے. پھر اس میں ایک بس فارمولا یاد رکھ لیں، ہر وہ چیز جو نہ دنیاوی طور پر آپ کو فائدہ دے رہی ہے، نہ ہی آپ کے ارد گرد لوگوں کو، ماحول کو، نہ ہی اس کا کوئی دین سے تعلق ہے، نہ ہی آخرت سے تعلق ہے، ان سب چیزوں کا اپنے دل سے پوچھیے اور ان کو آپ آہستہ آہستہ، میں نے کہا نا اگر تو آپ قرآن مجید سے جڑ گئے ہیں تو وہ چیزیں خود ہی آہستہ آہستہ نکلنے لگیں گی انشاءاللہ تعالیٰ. لیکن پھر بھی آپ ضرور دیکھیں اور ان کو چھوڑتے جائیں. اس میں ایک لمبی لسٹ ہے، سمپل فارمولا میں نے آپ کو بتا دیا. تو پہلے میں تھوڑا حدیث آپ کے سامنے رکھتی ہوں، پھر اس کو تھوڑا سا ایکسپلین کرتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ. آپ کی اپنی مثالوں میں سے چند مثالیں دے دوں گی، باقی آپ نے خود غور کرنا ہے. آپ بیسک مجھ سے تھیم سمجھ لیں کہ یا تو انسان، دیکھیں انسان، وہ کہتے ہیں نا کہ اگر وہ کچھ اچھا کام نہیں کر رہا تو انسان کا ذہن اس طرح کا بنا ہے ہم پہ، اگر ہم فارغ رہتے ہیں اور کچھ اچھا نہیں سوچ رہے تو ڈیفینیٹلی بھی ہم غلط کریں گے، غلط سوچیں گے، شیطان ہم پر حاوی ہو جائے گا. یہ ایک اصول سمجھ لیجیے. اگر آپ اچھا نہیں کر رہے، اچھا نہیں کریں گے تو آپ ڈیفینیٹلی پھر آپ سے غلط ہوگا. پہلے آپ اچھا نہیں کر رہے، کوئی بات نہیں، برا بھی تو نہیں کر رہے نا، لیکن آہستہ آہستہ پھر آپ اس سائڈ پہ جانا شروع ہو جائیں گے، پھر غلطیاں بھی ہونے لگیں گی. اس کے لیے ضروری ہے کہ اچھا کریں، اچھے کام کی بات کریں، اچھے کام پر وقت لگائیں. اس پہ جب لگے گا تو دوسری کے لیے وقت ہی نہیں ملے گا. سمپل یہ میں نے آپ کو اس کا طریقہ بھی بتا دیا کہ کس طرح پہچانیں گی، اور پھر اس کو آپ اس کا سولوشن بھی بتا دیا. اب آتے ہیں حدیث کی طرف، کچھ مثالیں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گی انشاءاللہ تعالی. حدیث نمبر 12، لا یعنی و بیجا امور سے اجتناب. ان ابی ہریرہ، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے. قولا، یہ پہلا قولا حضرت ابو ہریرہ کے لیے، انہوں نے فرمایا، کہا، قولا رسول اللہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا. قولا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا فرمایا؟ یہ چھوٹی سی حدیث ہے. من حسن الاسلام المرئی، یہ پیچیدہ مرکبہ اضافی ہے، اگر کوئی گرامر اسٹوڈنٹ مجھے سن رہی ہیں تو یہ یہاں سے ترجمہ شروع کریں گے. پھر المر، یہ جو ہوتا ہے نا المرء، المرئی، یہ اس کا بیسیکلی معنی تو ہوتا ہے آدمی، مرد.
تو یہاں پر آپ اس طرح بھی کر سکتے ہیں، آدمی کے طور پہ بھی، بعض نے کسی طرح ترجمہ انسان کے طور پہ بھی، تو ہم یہاں پہ آدمی کے طور پہ کرتے ہیں. آدمی کے اسلام کا حسن میں سے یہ ہے، کیا ہے وہ باغی آئے گا. پھر سنیں، من حسنی اسلام المرئی، آدمی کے اسلام کے حسن میں سے یا اس کے اسلام کی خوبی ہے، کیا ہے؟ ترکہ، اس کا ترک کر دینا. کس کا؟ اس آدمی کا، المرو کا. چھوڑ دینا کس کو؟ اس ماں کو، اس چیز کو جو لا نہیں یعنی ہی اس کو فائدہ دیتی. یہ ہے اس کا ایگزیکٹ، میں نے ورڈ ٹو ورڈ کیا ویسے اس کا جیسے انہوں نے کیا ہے با محاورہ، کہ آدمی کے اسلام کی خوبصورتی یا خوبی یہ ہے کہ وہ جو بے معنی، غیر متعلق، بے فائدہ چیزوں کو چھوڑ دے. یہ یعنی ایگزیکٹ معنی ہوگا کہ جس کا کوئی معنی نہیں، بے مقصد، بے مطلب، میننگ لیس، یوز لیس، پوائنٹ لیس. تو یہ حدیث حسن، یہ حسن ہے اور حدیث اس درجے کی ہے. رواہ الترمذی، اسے ترمذی نے روایت کیا ہے. ترجمہ ایک دفعہ پھر میں آپ کے سامنے رکھتی ہوں. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، آدمی کے اسلام کی ایک خوبی یہ ہے کہ وہ لا یعنی اپنے سے غیر متعلق، جس چیز کا مجھ سے تعلق ہی نہیں ہے یا وہ مجھے فائدہ ہی نہیں دے رہی، اس کو ڈسکس کرنا اور اس پر عمل کوئی، اس کو پریکٹس کرنا چھوڑ دے، بس چیزوں کو چھوڑ دے. اسلام کیا ہے؟ حدیث جبریل میں ہم نے تفصیل سے دیکھا تھا اسلام کیا ہے اور احسان کیا ہے، ایمان کیا ہے، یہ سارا ہم دیکھ کر آئے ہیں. تو اس میں اسلام ظاہری چیز ہوتا ہے، ایمان باطنی چیز ہوتی ہے. تو ظاہری میں جو بھی ریچولز ہیں ہمارے، چاہے وہ نماز بھی ہے، جو ہماری عبادات ہیں، فرائض ہیں، ہمارے معاملات، تو اسلام میں تو بہت کچھ آ جاتا ہے نا. یہ میری ظاہری حلیہ بھی اس میں آ جائے گا، میری عبادات بھی اس میں آ جائیں گی، میرے فرائض بھی اس میں آ جائیں گے، میرے معاملات، میرے اخلاقیات، سب کچھ اس میں آ جائیں گے جو ظاہری طور پر. تو ایک مسلمان کو کیسا ہونا چاہیے؟ تو یہ اب اس کے فوائد اور احکام دیکھتے ہیں. اچھا، اس میں کچھ چیزیں آپ سے میں مثالیں دینا چاہوں گی کہ کیا کچھ ہم لوگ کرتے ہیں اور ہمیں نہیں کرنا چاہیے. اس میں تو ایک بہت بہت لمبی بات ہو سکتی ہے اس پہ، لیکن سب سے پہلے تو آپ یہ دیکھیں کہ وہ چیزیں جن کو ہم اکثر کہتے ہیں کہ ہم ٹائم پاس کرنے کے لیے کر رہے ہیں، ٹائم کل کرنے کے لیے، وہ کیا ہے. میں کیا کرتی ہوں اور آپ کیا کرتے ہیں؟ اکثر ہم سوشل میڈیا کا استعمال کرتے ہیں کہ جی چلے ٹائم فری ملا ہے تو اسے انجوائے کر لیں. کوئی بات نہیں، اب اس پر ہم کیا دیکھ رہے ہیں؟ کیا ان چیزوں کا ہمیں فائدہ ہے مجھے یا میرے ساتھ میں کسی لوگوں کو، دنیا کو؟ اچھا چلیں، مجھے دنیا میں یا آخرت میں کوئی فائدہ؟ بس یہ 2-3 سوال موٹے موٹے پوچھ لیا کریں کہ اس چیز کا مجھے کوئی دنیا کا فائدہ یا کوئی دینی فائدہ، کوئی آخرت میں فائدہ کوئی ہے تو ٹھیک ہے اسے کیجیے، ورنہ اسے چھوڑ دیجیے. تو یہ اب آپ نے پوچھنا ہے اپنے آپ سے، میں نے اپنے آپ سے. ہمارے ہاں اس میں بہت لمبی لسٹ آ جاتی ہے ٹائم پاس کرنے کے لیے. ہم جیسے ڈرامے دیکھتے ہیں. میں پھر کہوں گی کہ آپ سوشل میڈیا کو چھوڑنا کوئی نہ میں کہہ رہی ہوں، ویسے تو اس میں کوئی شک نہیں، جس طرح آپ قرآن مجید سے جڑتی جائیں گی نا، آہستہ آہستہ اللہ تعالیٰ کی توفیق سے آپ کا دل ایسا لگتا ہے قرآن مجید کے ساتھ کہ یہ باقی ساری چیزوں پہ وقت انسان کا لگانے کو نہ وقت ملتا ہے نہ دل چاہتا ہے. اس کو اپنی زندگی چھوٹی محسوس ہوتی ہے، اس کا دل چاہتا ہے کہ میں اور نیکی کما لوں، پتہ نہیں کس دن بلاوا آ جائے میں یہ بھی نیکی کر لوں، میں وہ بھی نیکی کر لوں. اسے لگتا ہے یہ کتنا سچ اے ویسٹ آف ٹائم کہ میں ادھر 1-1 گھنٹے کے لیے بیٹھا سکرول کر رہا ہوں پاگلوں کی طرح. اور سکرول کرتے کرتے نا آپ دیکھا کریں، آپ ذہنی مریض بنتا جاتا ہے انسان. اس میں بہت ساری چیزیں ہوں گی، بچیاں کمپیئر کریں گی، کسی کی بیوٹی کو اپنے سے کمپیئر کریں گی. نہیں، وہ جو ان کی بیوٹی ہے وہ تو نہ جانے کتنے فلٹر اور میک اپ کے بعد وہ ہے. تو پھر ان کی جو انہوں نے چیزیں پہنی ہوں گی، ان کے گھر، اس سے ہم اپنے آپ کو کمپیئر کریں گے. کوئی سوشل میڈیا پہ ہسبینڈ وائف اپنے آپ کو بہت خوش دکھا رہے ہوتے ہیں، اور اکثر ان میں سے ریسرچ کے مطابق وہ انہیپی کپل ہوتے ہیں. جو صحیح معنوں میں خوش ہوتے ہیں نا ایک دوسرے کے ساتھ، وہ چاہتے ہیں کہ لوگوں کو چاہے نہ پتا چلے.
बुरी नज़र से बचे रहें। वो एक दूसरे के साथ खुश और मुतमईन होते हैं, उन्हें इस तरह की तस्वीरें अपलोड करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, लोगों को दिखाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। फिर कंपैरिज़न बहुत इसमें होता है। तो इंसान इसमें ना नफ्सियाती मरीज़ बनता जाता है। चाहे कोई सोशल मीडिया का ये प्लेटफ़ॉर्म है या कोई ये चैनल है, फिर ये न्यूज़ चैनल वाले ये तो बिल्कुल तैयार हैं आपको पागल करने के लिए, पागल बनाने के लिए। आपने नहीं बनना, ना मैंने बनना है। ज़रूर खबरें सुनें, अपडेट रहें, दिन में कोई एक टाइम रख लें। मैं सिर्फ़ 7 बजे की खबरें सुनूँगी, मैं सिर्फ़ 9 बजे की दो सुनूँगी मुल्क में क्या हो रहा है। और फिर अपने आप से पूछें मैं क्यों जानना चाह रही हूँ? क्या मैं मज़े लेना चाह रही हूँ? और ये हमें नफ़्सियाती मरीज़ बना दिया गया है, जब तक कोई थ्रिलिंग स्टोरी ना हो और ऐसी-ऐसी थ्रिलिंग और गंदी-गंदी न्यूज़ मैं तो हैरान होती हूँ। हमारे ज़माने में इस तरह की तो कभी हम सोच भी नहीं सकते थे। कभी किसी का कुछ लीक हो रहा है, कभी किसी का कुछ लीक हो रहा है। हमें ये जानना है, कौन है, क्या है, वो चीज़ देखनी भी है हमें। कितनी बेमानी चीज़ें हैं ये सारी। तो आप इसको कंट्रोल करें, इन चीज़ों को, इनका अच्छा इस्तेमाल करें। अगर आपको टाइम मिला है, आप इसमें इसका अच्छा इस्तेमाल कर सकते हैं, इसके बहुत से तरीके हैं। आप जैसे जिन्हें कुकिंग का शौक है, आप कोई रेसिपी देख सकती हैं, आप अपनी फैमिली के लिए बाद में ट्राई कर सकती हैं या आप लोगों को सिखा सकती हैं। अगर आप इंटरेस्ट लेती हैं, आप अपना चैनल बना के लोगों को सिखा सकती हैं। आप फीस सबिलिल्लाह स्टिचिंग सिखा सकती हैं। आप बहुत जो कुरान मजीद से हटकर उसके अलावा अगर कोई स्किल आप रखती हैं, कोई इंटरेस्ट रखती हैं, आप उसको इस तरह से टाइम देकर लोगों को फ़ायदा पहुँचा सकती हैं। देखिए, ये लेटे-बैठे घंटे-घंटे स्क्रॉल किए जा रहे हैं, टीवी पे चैनल बदले जा रहे हैं, तो ये नॉर्मल नहीं है। इस चीज़ को महसूस करें, अपने आप को इससे बचाएँ, अपनी नस्लों को इससे बचाएँ। तो सबसे पहले हमने ये देखा बहुत शॉर्ट में जल्दी से बता रही हूँ कि आप देखें कि मैं टाइम पास जब मुझे वक़्त मिलता है मैं क्या करती हूँ, ठीक है? और फिर किस चीज़ के लिए मैं टाइम निकालती हूँ, तो इन चीज़ों पे गौर करें। फिर इसके अलावा अ, हराम चीज़ों का तो टॉप पर है ना, वो तो करनी ही नहीं है। और किन चीज़ों को छोड़ना चाहिए? इसमें 2 बातें मैंने बताई थी। हर वो बात छोड़ दें जिसका फ़ायदा नहीं है, हर वो काम छोड़ दें जिसका फ़ायदा नहीं है। बातों में कभी आप देखें, आप खुद भी देखें और आप लोगों को भी देखती होंगी। हम जब किसी से मिलते हैं, तुम मोटी हो गई हो, तुम्हारी स्किन ऐसी हो गई हो, तुम्हारे बाल ऐसे, ये कैसे कपड़े हैं पहने हुए हैं, फलान जगह ये है, फलान जगह वो है, गॉसिप लंबी, फलान के घर में ये चल रहा है, फलान की डिवोर्स, फलान का ये ब्रेकअप, पता नहीं क्या कुछ और उसकी शादी, उसकी उससे, उसका उससे अफेयर और ये बातें, क्या हैं ये बातें? क्या इसका कोई आपकी ज़ात को फ़ायदा है? इवन एक हदीस से पता चलता है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितने जलीलुल कद्र सहाबी को टोक दिया। जब उनसे किसी शख्स के बारे में पूछा गया तो उनके मुँह से निकल गया कि वो तो ये काम जैसे मैं आपको मिसाल दे रही हूँ, अक्सर हम कहते हैं ना, आप मुझसे पूछे फ़र्ज़ करें आप कहती हैं जी वो आयशा जो हैं और मैं कहूँ वो आयशा वो जो इतना सुस्त बोलती हैं या इतना सुस्त काम करती हैं या इतना लेट ये करती हैं। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एहसास दिलाया कि ये भी गीबत है ये गीबत में काउंट हो रहा है। क्यों एक्सप्लेन किया जा रहा है किसी इंसान को? तो खूबसूरती देखें, ये सख्ती नहीं है, ये खूबसूरती है इस्लाम की। हमें कॉन्शियस होके बात करनी चाहिए। हम रोज़ कितने लोगों को हम एक्सप्लेन करते हैं। हमारी ख़वातीन इतनी फ़ारिग़ होती हैं कि गली मोहल्लों में या तो घर के दरवाज़ों पे खड़ी मिलेंगी आपको घंटा-घंटा, 2-2 घंटा। अब तो ख़ैर मोबाइल फ़ोन है, इस पर लगी होंगी और लंबी-लंबी बातें और फिर कोई मिलता है तो उसकी शक्ल ऐसी, उसका नाक ऐसा, रंग ऐसा, कद ऐसा। इतनी यूज़लेस बातें। इसका किसी को फ़ायदा है, उल्टा अल्लाह ताला को बुरा लग रहा है कि आप अल्लाह ताला की तख़लीक को इस तरह बैठे उसमें नक़्स निकाल रहे हैं कि ऐसा होना चाहिए था, वैसा होना चाहिए। कभी किसी पे क्रिटिसिज़्म, कभी किसी पे क्रिटिसिज़्म, कभी ऐसे ही बिला ज़रूरत, बिला वजह ऐसे घूमने निकल गए। तो कभी-कभार आउटिंग करना इज़ गुड, लेकिन डेली बेसिस पे मुझे कभी वहाँ जाना है, कभी वहाँ जाना है, चलो कुछ नहीं विंडो शॉपिंग ही कर आते हैं या थोड़े से पैसों की कोई एक चीज़ ले लेंगे या वैसे घूम आते हैं। कभी-कभार इट्स ओके कोई बात नहीं। आप कभी मेंटली लो फ़ील करते हैं तो ये चीज़ें मेडिकल साइंस के मुताबिक भी शॉपिंग से ऐसे हार्मोन आपकी बॉडी से रिलीज़ होते हैं कि आप हैप्पीनेस फ़ील करते हैं। इट्स ओके लेकिन इसको भी अपने ऊपर इतना इम्पोज़ करना है कि मुझे हर रोज़ या हर दूसरे दिन चाहिए, ये गलत हो रहा है। तो फिर अच्छा सबसे पहले मैं गुफ्तगू की बात कर रही थी कि कोई ऐसी बात नहीं करें। आप अब आज से हर रोज़ देखें कि मैं ऐसी कौन-सी बात करती हूँ, जिसको अगर मैं ना करूँ तो
ٹھیک رہے گا. کوئی بھی بات کرنے سے پہلے اپنے آپ سے ایک دو بڑے بڑے میجر کوشچن پوچھ لیا کریں. جو میں کہنے جا رہی ہوں کیا وہ صحیح ہے، سچ ہے، کیا وہ ضروری ہے، اس کے بغیر رہا جا سکتا ہے؟ اس میں کوئی اگر میں نہیں کرتی، کوئی میرا یا سامنے والے کا نقصان تو نہیں ہو رہا، تو چھوڑ دیں. ہر بات کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. جو جتنا زیادہ بولتا ہے، جتنا زیادہ ہنستا ہے، جتنا زیادہ گھومتا پھرتا ہے، جتنے زیادہ لوگوں کو اویلیبل ہوگا فون کالز پہ، سوشل میڈیا پہ، آپ کی اتنی ہی رسپیکٹ میں، گریس میں کمی آتی ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو گریسفل دیکھنا چاہتے ہیں. اللہ تعالیٰ، کیونکہ مومن کی آئی ٹولڈ یو ایک شان ہوتی ہے، ایک گریس ہوتی ہے. وہ ہمبل بھی ہوگا، آپ کو ضرورت پڑے گی تو وہ آپ کو اویلیبل بھی ہوگا، لیکن وہ اس طرح نہیں کہ وہ غیر ضروری باتیں کر رہا ہے، غیر ضروری مذاق کر رہا ہے، ہنس رہا ہے بلا ضرورت، ادھر ادھر گھومتا پھرتا نظر آ رہا ہے، ٹائم پاس کرتا ہے، ٹائم کل کرتا ہے. نہیں، ایسا نہیں ہوگا. تو ٹائم یا تو صحیح جگہ پہ لگے گا یا پھر انڈرسٹوڈ ہے کہ وہ غلط جگہ پہ لگے گا. تو آپ نے اپنی زندگی سے غیر ضروری باتیں، غیر ضروری ڈسکشنز، گوسپ، ان چیزوں کو نکالیں. لوگوں کسی سے ملیں گے، تمہاری تنخواہ کتنی ہے، تمہاری شادی کیوں نہیں ہوئی، تمہارے بچے ابھی تک نہیں ہوئے، شادی کو کتنے سال ہو گئے، آپ کا کیا لینا دینا ہے؟ آپ نے اس کے بچے پالنے، بچے تو اسی نے پالنے ہیں، سب کچھ اسی نے کھپنا ہے. بعد میں آپ نے نظر بھی نہیں آنا. بعد میں جب بچے ہو جائیں گے پھر آپ نے ایک نیا اس پر حملہ کرنا ہے، کچھ اور پوچھیں گی. پہلے پوچھتے رہیں گے شادی نہیں ہو رہی، اس کے بعد پوچھتے رہیں گے بچے نہیں ہو رہے، اس کے بعد پھر کوئی اور نئے حملے کے لیے آپ تیار ہوں گے. تو یہ اتنی یوز لیس باتیں ہیں، اتنی میننگ لیس باتیں ہیں. کسی سے ملیں تو اس کی ذاتی باتوں میں انٹرفیئر نہ کریں. اسلام اس چیز کو پسند نہیں کرتا. گھر بنایا تو اس میں کسی کمرے میں بغیر اجازت کے آپ اگر کسی نے انوائٹ کر لیا ہے تو جہاں بلایا بٹھایا ادھر ہی بیٹھے رہے. ادھر ادھر گھوم رہے ہیں بغیر اجازت کے، کچن میں چلے گئے ہیں. وہ چاہے اس چیز کو پسند نہ کرے، وہ کچھ چھپانا چاہ رہے ہوں آپ سے، کسی کی الماریاں کھول کے دیکھی جا رہی ہیں. غیر ضروری باتیں، غیر ضروری حرکتیں. انٹرفیئرنس اسلام بالکل پسند نہیں کرتا. بدگمانی پسند نہیں کرتا کسی کے بارے میں. اچھا، اور اکثر اکثر ایسا دیکھا ہے، شاید آپ لوگوں کے ساتھ بھی ایکسپیرینس ہوا ہو، میاں بیوی بیٹھے ہوتے ہیں، خوش بیٹھے ہوتے ہیں، ہنس رہے ہوتے ہیں. تھوڑی دیر کے بعد جب شام کو واپس جب ہسبینڈ آتے ہیں تو بیوی کا موڈ آف ہے. عام طور پہ بیویوں کا ہی ہوتا ہے. وہ کسی دوست نے یا تو کوئی ایسی بات کہہ دی ہوتی ہے کہ اس نے یہ ایسا گھر لیا ہے، ایسی گاڑی لی ہے، یا اس کے ہسبینڈ اس کو یہ گفٹ کیا ہے، یا سوشل میڈیا پہ کچھ دیکھ لیا ہوتا ہے، یا کسی گھر والوں نے، مدر نے، سسٹر نے کوئی ایسی بات کی ہوگی ہسبینڈ کے بارے میں جس سے بیوی کے دل میں بدگمانی آ جاتی ہے. تو یہ کوئی فائدہ ہوا ہے ایسی باتیں کرنے کا؟ وہ 15-20 منٹ، آدھا گھنٹہ ان باتوں میں جو ضائع کیا، کتنا وقت کا ضیاع کیا. دوسرا، کسی کے رشتے میں آپ نے مس انڈرسٹینڈنگ، بدگمانی، دراڑ پیدا کر رہے ہیں آپ. تو ان سب چیزوں کو اپنی زندگی سے نکالیے اور پھر سمجھیے بہت سمجھداری سے. بس آخری ایک دو باتیں، یہ حکمت سے کام لینا. میں نے اب آپ کو بتا دیا وہی چیزیں. کچھ چیزوں کو کرنا ہوتا ہے، کچھ چیزوں کو نہیں کرنا ہوتا. کن کو کرنا ہے، علم کے ساتھ آپ کو اندازہ ہو یہ فائدہ دیں گی، یہ فرض ہے، عبادات ہے، ان کو کرنا ہے. کن کو نہیں کرنا، اس میں حرام چیزیں بھی ہیں، اس میں یہ سب وقت ضائع کرنے والی یوز لیس، میننگ لیس گفتگو اور کام، ایکشنز، ان کو نہیں کرنا. ایک اور چیز بھی یاد رکھیں، آپ اگر اچھا کام کر رہے ہیں، آپ نے ساری رات فرض کریں نفل ادا کیے، نوافل پڑھتی رہی، اور صبح فجر میں جب فرض، اس کی جو فرض تو پڑھنے ہیں نا، وہ تو نہیں چھوڑنے. آپ اتنی تھک گئی، ایگزاسٹ ہو گئی کہ وہ نماز قضا ہو گئی. آپ نے نفل کے پیچھے فرض چھوڑ دیا. حالانکہ نفل وہ بھی تو اچھی عبادت ہے، اچھی چیز ہے، وہ تو بے معنی چیزوں میں نہیں آتا نا، لیکن آپ نے اس کا بھی غلط استعمال کیا. تو یہ چیز بھی سیکھنی ہے. جیسے کوئی اسٹوڈنٹ ساری رات پیپر کی تیاری کرتا رہا، جاگتا رہا، اور ایگزام کے ٹائم پہ اس کے الارم نہیں بجا یا اس کی آنکھ نہیں کھل سکی، پیپر رہ گئے. تو بعض دفعہ ہم اچھے کام میں بھی غیر ضروری وقت لگاتے ہیں. تو میں نے کوشش کی ہے تھوڑے سے وقت میں اس حدیث کو آپ کے سامنے کھولنے کی. یہ میں نے ادھر سے تو نہیں بتایا، یہ سیم وہی باتیں ہوں گی. تو یہ میں نے ملٹیپل جگہوں سے پڑھا، سنا، وہ سب مثالیں آپ سے کچھ شیئر کی، کچھ. باقی کبھی مجھے موقع ملے گا انشاءاللہ. تو مجھے تو ہر چیز کو دیکھ کے لگتا ہے کہ اس پر تو الگ لیکچر ہونا چاہیے. چلیے جی، آج کا یہی. اور اس کو آپ نے یاد رکھنا ہے. آپ میں سے کوئی سسٹر اس کو اپنے ہاتھ سے لکھنا چاہیں،
खूबसूरती से लिखिएगा, मुझे भेजेंगी तो मैं भी शेयर करूँगी। और आप स्लाइड कोई बनाना जानती हैं, इसकी स्लाइड बना के शेयर करें और अपने-अपने स्टेटस पे लगाएँ। कोई नहीं कर सकती, अपने हाथ से भी नहीं कर सकती, स्लाइड भी नहीं जानती, इसका स्क्रीनशॉट लेके शेयर करें। ये इतने से हिस्से का ले लें और ये चीज़ आगे पहुँचाएँ। तो इसके अंदर जो मैंने डिटेल बताई है, उसको भी आप अपने लफ्ज़ों में लिख सकती हैं, स्लाइड की सूरत में लिख सकती हैं। ये गैर ज़रूरी बात ना करें। ये गैर ज़रूरी सवालात, गैर ये तो इतना इम्पोर्टेंट रह गया। सवाल हमारे, कुछ तो मैंने आपको बता दिए, हम पूछते हैं शादी नहीं हो रही, बच्चे नहीं हो रहे या वो कब है, तुम्हारी तनख्वाह कितनी है, वो तो इंटरफेरेंस है ना। लेकिन ये भी सवाल है। हम सवालात बहुत गैर ज़रूरी पूछते हैं, जिसका ना आपको फ़ायदा होता है ना ही सुनने वाले को। सवाल ऐसा हो कि आपको भी जवाब मिले तो फायदा हो, जो लोग सुन रहे हैं उनको भी फायदा हो। तो ये इससे भी बचना है। तो आप अपने इर्द-गिर्द आज देखिएगा, ये मैं आपको एक छोटी-सी एक्टिविटी दे रही हूँ, सुबह से शाम तक ऐसी कौन-सी बात करती हैं आप और मैं, ऐसा कौन-सा एक्शन है हमारा, जो अगर ना भी हो तो चलेगा, बल्कि बेहतर है कि ना हो। तो इसके लिए ज़रूरी है कि अच्छी चीज़ में वक़्त लगाएँ। जब अच्छे में वक़्त लगेगा तो बुरे के लिए, गैर ज़रूरी चीज़ों के लिए वक़्त बचेगा ही नहीं, इंशाअल्लाह ताला। चलें जी, यहाँ पे रिकॉर्डिंग स्टॉप कर रही हूँ।